عنوان سے ایک منقبت ہے، اس کے چند اشعار پیش خدمت ہیں. سجے گی بزم کبریا ابھی ابھی غدیر میں، سجے گی بزم کبریا ابھی ابھی غدیر میں. یہی ہوا ہے فیصلہ ابھی ابھی غدیر میں، اور پلٹ کے حاجی آ گئے سجے گی انجمن نئی، پلٹ کے حاجی آ گئے سجے گی انجمن نئی. رکا ہے ان کا قافلہ ابھی ابھی غدیر میں، ابھی ابھی غدیر میں. اور خطاب کر کے مصطفیٰ بنا کے اپنا جانشین، خطاب کر کے مصطفیٰ بنا کے اپنا جانشین، کریں گے دین کا حق ادا ابھی ابھی غدیر میں، ابھی ابھی غدیر میں. اور خدا کا حکم آ چکا حلف نبی نے لے لیا، خدا کا حکم آ چکا حلف نبی نے لے لیا، بنے ہیں مولا مرتضیٰ ابھی ابھی غدیر میں، ابھی ابھی غدیر میں. اور یہ شعر بالخصوص آپ کی پیش خدمت. نبی علی کے درمیان نہیں ہے فصل کوئی بھی، نبی علی کے درمیان نہیں ہے فصل کوئی بھی، مٹا ہے سارا فاصلہ ابھی ابھی غدیر میں، ابھی ابھی غدیر میں. اور ہدایت عظیم ہے چلے گا تابد یہی، ہدایت عظیم ہے چلے گا تابد یہی، شروع ہوا جو سلسلہ ابھی ابھی غدیر میں، ابھی ابھی غدیر میں. اور بہشت لے کے جائے گا خدا سے بھی ملائے گا، بہشت لے کے جائے گا خدا سے بھی ملائے گا، بنا ہے ایسا راستہ ابھی ابھی غدیر میں، ابھی ابھی غدیر میں. اور یہ شعر بالخصوص آپ سب واقعے سے واقف ہیں، اور اس واقعے کے بعد جو کچھ غدیر کے موقع پہ کہنا چاہتے بھی تھے انہوں نے خاموشی اختیار کر لی. خطا نامہ کی چھپ سکی خبر سبھی کو ہو گئی،
خطا نما کی چھپ سکی، خبر سبھی کو ہو گئی، مرا جو ایک بے حیا، ابھی ابھی غدیر میں، ابھی ابھی غدیر میں، اور خطا نامہ کی چھپ سکی، خبر سبھی کو ہو گئی، مرا جو ایک بے حیا، ابھی ابھی غدیر میں، ابھی ابھی غدیر میں، اور ولائے اختر ہنر دکھائی دے گی سر بسر، ولائے اختر ہنر دکھائی دے گی سر بسر، چلو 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 ذرا، ابھی ابھی غدیر میں، ابھی ابھی غدیر میں، بر محمد و آل محمد صلوات اللہ.